यूट्यूब के तमाम नाजरीन यरूशलेम शहर के बारे में तो आगाह होंगे, लेकिन बहुत कम लोग उसका तारीखी पस मंजर जानते होंगे। आइए हम इस वीडियो में यरूशलेम शहर की 4000 साला तारीख का जायजा लेते हैं और आपको बताते हैं कि यहूदियों, ईसाइयों और मुसलमानों के लिए ये शहर इतना अहम क्यों है। लेकिन इससे कबल अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मुनासिब होगा कि चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबा दें ताकि आने वाली मजीद वीडियोस आप तक पहुंच। बाज मौरखीन के मुताबिक एक शैलम नामी देवता के नाम पर यरूशलेम शहर का नाम रखा गया। ये देवता गुरूब होते हुए सूरज या शाम के सितारे की अलामत था। यरूशलेम शहर ने जिन वादियों और पहाड़ों में जन्म लिया, वहां सबसे पहले आबाद होने वाले लोगों के बारे में किसी को कुछ इल्म नहीं। पुराने शहर की मौजूदा दीवारों के जनूब में ओफेल की पहाड़ियां हैं। यहाँ कब्रों से बरामद होने वाले मट्टी के बर्तनों का ताल्लुक तकरीबन 3200 साल कब्ल मसीह से है। 1486 कब्ल मसीह में फिरौन तहतमस सोम ने कुनानियों और शामी हुक्मरानों की एक बगावत मुजद्दद में कुचली और गुलाम कुनान को पूरी तरह अपनी अमलदारी में ले लिया। उसके कुछ ही अरसे के बाद हुरी नामी कबीले ने यरूशलेम पर कब्जा कर लिया। बाइबल के मुताबिक हुरी शहर में एक नया देवता लेकर आए जो तूफान का देवता कहलाया। 1250 कब्ल मसीह में बनी इसराइल को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से निकाल कर लाए। तकरीबन 50 साल की अनथक मेहनत के बाद वो कुनान को तस्खीर करने में कामयाब हो गए। फिर कुछ ही अरसे के बाद बनी इसराइल का एक गिरोह भी यरूशलेम में आबाद हो गया और आहिस्ता आहिस्ता यरूशलेम बनी इसराइल का मजहबी मुकाम बन गया। वहां तमाम बनी इसराइल का मुतफिका ईमान था कि वो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलादे हैं और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को नया नाम इसराइल दिया गया, जिसके मानी है वो जो खुदा के लिए जिद्दोजहद करता है। उसके बाद सन 588 कब्ल मसीह में बनु कदनजर ने यरूशलेम पर कब्जा किया। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौरे हुकूमत में यरूशलेम कुनान की छोटी सी रियासत की बजाय एक सल्तनत का दारुल हुकूमत बन गया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद सल्तनत उनके बेटे जिनका नाम रुजाम था उन्हें सुपुर्द की गई। उसके बाद सनहरब के बाद हजकियाह और हजकियाह के बाद हजकियाह का बेटा मनसी यरूशलेम पर बादशाह रहे। तकरीबन 333 कब्ल मसीह में जब मकदूनिया के सिकंदर ने फारस के बादशाह दारा सोम को दरियाए अस्वस के किनारे शिकस्त दी तो यरूशलेम के यहूदियों को सख्त सदमा हुआ। अगले 100 वर्ष तक यरूशलेम बतनी मूसियों की गिरफ्त में रहा। यरूशलेम शहर मुतहारिब गिरोहों का मैदान जंग बन गया। तकरीबन 63 कब्ल मसीह में हरकांस के सिपाहियों के साथ माबद में दाखिल हो गए और तकरीबन 12,000 यहूदियों का कत्ले आम किया गया। वक्त गुजरता गया और यरूशलेम में हुकूमतें बदलती गईं, लेकिन हेरोदेस के अहद में यरूशलेम एक मुमताज और पुरवकार शहर बन गया जिसकी आबादी तकरीबन 1,20,000 थी। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम यरूशलेम में आए तो इन दिनों लोग ईद फसा की तैयारियों में थे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने पेशन गोई की कि तुम ये बड़ी बड़ी इमारतें देख रहे हो, यहाँ किसी पत्थर पे पत्थर बाकी ना रहेगा जो गिराया ना जाए।
وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یروشلم سے باہر گلگتہ نامی پہاڑی پر نکل جانے کا حکم دیا گیا۔ گلگتہ کو لاطینی زبان میں کھوپڑیوں کا مقام بھی کہتے ہیں۔ کوہ زیتون کے باغ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آخری دعا پڑھی۔ یہ باغ عیسائیوں کے متبرک ترین مقامات میں سے ایک ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وجہ سے یہ شہر عیسائیوں کے لیے بھی خاص اہمیت حاصل کر گیا تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد یروشلم میں یہودیوں اور عیسائیوں کے درمیان اختلافات عروج پر تھے۔ ہر کوئی اپنے آپ کو درست اور دوسروں کو غلط ثابت کرنے پر تل گیا۔ دونوں نے معبد پر قبضہ کرنے کے لیے ایک عرصے تک جنگ لڑی اور بالآخر کوہ سیہون پر موجود معبد ملبے کا ڈھیر بن گیا۔ رومیوں کے حملے کے بعد یروشلم مکمل طور پر تبدیل ہو چکا تھا۔ رومن سپاہیوں نے بڑی بے دردی اور بے رحمی کے ساتھ تمام عمارتوں کی اینٹ سے اینٹ بجا کر رکھ دی۔ پورا فلسطین اب روم کا صوبہ بن چکا تھا۔ فلسطین میں تمام یہودیوں کی زمینیں ضبط کر لی گئی۔ جب یروشلم کے علاقے میں عافیت بحال ہو گئی تو کچھ یہودی آ کر کوہ زیتون پر آباد ہو گئے اور بعض عیسائی بھی ان کے پڑوس میں آ کر آباد ہو گئے۔ یہودی اور عیسائی اپنے خدا کو ایک ہی انداز میں دیکھ رہے تھے۔ تقریباً 135 عیسوی میں رومن فوجیوں نے 55 قلعے فتح کیے اور 985 دیہات کو روند ڈالا۔ اس خون ریزی میں 5,80,000 یہودی موت کے گھاٹ اتر گئے۔ جنگ کے بعد یہودیوں کا داخلہ یروشلم میں ممنوع قرار پایا۔ ایلیا کے عیسائی کوہ زیتون کی چوٹی پر جانا عیسائیوں کا معمول تھا، کیونکہ اسی مقام سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پر اٹھایا گیا تھا۔ 323 عیسوی میں عیسائی بادشاہ نے یروشلم پر قبضہ کر لیا۔ اس نے عیسائی شہداء کی قبروں پر مزار تعمیر کروائے اور یروشلم کو نئے سرے سے تعمیر کروایا۔ یوزیبیس بادشاہ یروشلم شہر کو ایلیا بھی کہتا تھا۔ ایلیا سے مراد اس شہر میں کچھ بھی مقدس نہیں۔ وہ یروشلم کا نام صرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قبر اور مغربی پہاڑی پر قسطنطین کی نئی عمارت کو دیتا تھا۔ بقیہ تمام شہر اس کی نظر میں ملعون اور مجرم تھا۔ یروشلم نے عیسائیوں کو ایک ایسا برتر مقام دیا تھا جو یہودیوں کی شکست کا اعلان تھا۔ 5ویں صدی کے وسط میں عیسائی برادری نے کیلوری کی پہاڑی سے وہ دفن ہوئی صلیب بھی برآمد کر لی، جس پر ان کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مصلوب کیا گیا اور پھر اسے یروشلم کے ایک چرچ میں رکھ دیا گیا۔ لیکن 309 عیسوی میں اس کے ٹکڑے کر کے تمام دنیا میں تقسیم کر دیے گئے۔ ایک بہت ہی مشہور سفر نامے کے مطابق، جس کا نام زائر کا سفر نامہ ہے، اس میں بیان کیا جاتا ہے کہ صدیوں کی مسافت نے اس مقام کو بھوتوں کا بسیرا اور مزید ناپاک بنا دیا ہے۔ زائر کا کہنا ہے کہ یہاں ایک زمین دوز حجرہ ہے جس میں مبینہ طور پر حضرت سلیمان علیہ السلام شیطانوں کو سزا دیا کرتے تھے۔ معبد کی اصل جگہ پر حضرت زکریا علیہ السلام کے خون کے دھبے بھی موجود ہیں۔ زائر کا کہنا ہے کہ ہیڈریان کے 2 مجسموں کے قریب ایک سوراخ دار پتھر ہے۔ یہودی ہر سال وہاں جا کر اسے تیل سے بپتسمہ دیتے ہیں اور گریہ زاری اور ماتم بھی کرتے ہیں۔ اس کا کہنا ہے کہ وہاں ایک برج موجود ہے جہاں شیطان نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ورگلانے کی کوشش کی تھی۔ یہی حضرت سلیمان علیہ السلام نے کتاب دانش تحریر کی تھی۔ معبد کے پہاڑ کے پاس ہی حضرت داؤد علیہ السلام کا محل بھی موجود تھا۔ مسیحی شہنشاہوں کے دور میں یہودیوں کی حالت زار کچھ ٹھیک نہ تھی۔ وہاں کے قوانین کے تحت یہودیوں اور عیسائیوں کے درمیان شادی ممنوع قرار پائی۔ عیسائیوں کو یہودی مذہب قبول کرنے سے روک دیا گیا۔
اور یہودیوں کو سرکاری طور پر کافر اور وحشی قرار دے دیا گیا۔ 19 جولائی 362 عیسوی کو تقریباً اور ابھی تک یہ ظلم نہ روک سکا اور ظلم جاری ہے اور خون کا ندی بہہ رہا ہے، لیکن ہم مسلمان سو رہا ہے